الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق اللہ العظیم. سورہ بقرہ کی آیت ہے, ارشاد گرامی ہے کہ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قتل ہو جائیں ان کو مردہ نہ کہو, وہ زندہ ہیں, ان کی زندگی کا تمہیں شعور نہیں ہے. ایک جگہ یوں فرمایا آل عمران نے, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون. کہ وہ لوگ اللہ کے راستے میں قتل ہو جائیں ان کے بارے میں یہ گمان بھی نہ کرو کہ وہ مردہ ہے, وہ تو زندہ ہیں اور اپنے پروردگار کے پاس ہیں, اور اپنے پروردگار کے پاس انہیں رزق مل رہا ہے. فرحین, بہت خوش ہیں, بما آتاہم اللہ من فضل, اللہ نے اپنے فضل میں سے جو کچھ انہیں عطا کیا ہے اس پہ وہ بہت خوش ہیں. اور ان لوگوں کو جو شہید ہونے والے ہیں اور ابھی شہید نہیں ہوئے, ان لوگوں کو خوشخبری دے رہے ہیں کہ آنے کی جگہ یہ ہے, اصل مقام یہ ہے, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, یہاں چلے آؤ, یہاں نہ کوئی خوف ہے نہ غم ہے. عزیزان گرامی, اس دنیا میں انسان کو یا تو ماضی میں کسی خوف, کسی نقصان کا غم ہوتا ہے, یا مستقبل میں کسی نقصان کا خوف ہوتا ہے. یہی دو چیزیں ہیں جو انسان کو اس دنیا میں پریشان کرتی ہیں, نقصان ہو چکا ہو تو غم, ہونے کا خطرہ ہو تو خوف. فرمایا کہ یہ وہ مقام ہے, کوئی غم نہیں کوئی خوف نہیں, نقصان کا اندیشہ ہی نہیں. یہ شہداء کا مقام ہے, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, انہیں کسی کا خوف نہیں ہوتا کسی کا غم نہیں ہوتا. اولیاء اللہ کے بارے میں بھی یہی کہا, شہداء کو تو یہ مقام آخرت میں جا کے ملتا ہے, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اولیاء اللہ کو یہ مقام اسی دنیا میں مل جاتا ہے ایک حد تک, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یاد رکھنا کہ اولیاء اللہ کو نہ کوئی ڈر ہوتا ہے نہ غم ہوتا ہے. امام ابن تیمیہ کو حکومت وقت نے ڈرایا دھمکایا جیل میں ڈالا, جیل میں ڈالنے سے پہلے بہت
خوف کی دہشت کی کیفیت طاری کرنے کی کوشش کی تو امام صاحب نے تین چار جملے کہے، عزیزان گرامی اگر دل میں ایمان ہو تو یہی جملے نکلتے ہیں، فرماتے ہیں کس چیز سے ڈراتے ہو؟ مجھے کوڑے مارو گے، پتھر مارو گے تو میری حبیب کی وہ سنت پوری ہو جائے گی جو طائف میں انہوں نے کی، وہ سنت پوری ہو جائے گی، ملک سے نکال دو گے، جلا وطن کر دو گے تو میرے حبیب کی وہ سنت پوری ہو جائے گی جو قریش مکہ نے حضور کو ہجرت پہ مجبور کر کے، آپ نے جو ہجرت فرمائی سنت ہجرت پوری ہو جائے گی، جیل میں ڈالو گے تو میرے حبیب کی وہ سنت پوری ہو جائے گی، شعب ابی طالب میں 3.5 سال تک قید و بند کی اور بھوک پیاس کی تکلیفیں گوارا کی، وہ سنت پوری ہو جائے گی، مجھے قتل کر دو گے تو یارو اس کے لیے تمہیں 40 سال سے دعائیں مانگ رہا ہوں، تم میرا کیا بگاڑ سکتے ہو، میرا کیا نقصان کر سکتے ہو؟ تو عزیزان گرامی اصل معاملہ صرف دل کے معاملے کو ذرا سیدھا کرنا ہوتا ہے، اگر دل اللہ کے حوالے کر دیا جائے زندگی کا رخ سیدھا ہو جائے تو اس کے بعد کوئی نقصان ہوتا نہیں، نقصان ہو بھی جائے اب میں اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں، اس میں کوئی تکبر نہیں ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرے، میری بڑی بیٹی جدہ میں ہوتی ہیں، کالج میں پڑھاتی ہیں، 3 سال کا بچہ تھا، کھانا کھلا رہی تھی، لقمہ پھنس گیا، بچہ فوت ہو گیا، بہت پیارا بیٹا تھا، بہت ہی پیارا بیٹا، تو خود اس کو نہلایا دھلایا، اس کو خود ہی کفن پہنایا، اس کو پہلے اسپتال میں لے گئی، سب کچھ وہ معمول میں ہوا، دیکھ لیا، ایکس رے کیا، پتہ چلا کہ فوت ہو گئے کچھ، اس کے بعد محلے سے لوگ آئے، رشتہ دار آئے، سب آئے، انہوں نے رونا دھونا شروع کیا، انہوں نے کہا بھائی دیکھو بیٹا میرا ہے، روتے دھوتے تم ہو، یہ کیا بات ہوئی، تم لوگ سب اکٹھے ہو گئے ہو، میں تمہیں گواہ ٹھہراتی ہوں کہ اس بچے کے مرنے پہ میں اللہ کے فیصلے پہ راضی ہونے کا اعلان کرتی ہوں، اور اس کے فیصلے پہ میں راضی ہوں، اس کے فیصلے کو میں قبول کرتی ہوں، اور اس کی طرف سے عطا اور انعام اور اس کی بخشش کی طلبگار ہوں، تم دیکھ لینا میں کبھی ایک آنسو بھی نہیں بہاؤں گی۔ یہ کالج کے پرنسپل ملا، اس نے کہا یار وہ تاریخ میں کچھ لوگوں کے ہم نے حالات سنے تھے پڑھے تھے، یہاں آ کے آنکھوں سے دیکھ لیے۔ میرے داماد نے مجھے فون کیا کہ بھی احمد فوت ہو گیا، تو میں نے کہا بھی وہ بیٹی کو صفیہ کو ذرا صبر دلانا، بچی کمزور ہے، کمزور دل ہے، اس کو صبر دلانا، میں جی وہ کیا صبر دلاؤں اس کو، میں اسے تو ایک آنسو بھی نہیں بہایا، اور میں روتا ہوں تو مجھ سے جھگڑتی ہے، وہ تو لوہے کی بنی ہوئی ہے، اس کو تو کوئی غم نہیں ہے، اور غم ہے تو اس کا اظہار نہیں ہے۔ فون ہوا، فون پہ میں نے بیٹی سے بات کی، صبر کی تلقین کی، تو اب میں صبر کر رہی ہوں اور اللہ کے فیصلے کو میں دل و جان سے قبول کرتی ہوں۔ اب بات یہ ہے دوستو، اتنی سی بات اگر سمجھ میں آ جائے کہ اللہ کے فیصلے کو ہم دل و جان سے قبول کر لیں،
तो उसमें गम रहता नहीं, उसमें बेसब्री रहती नहीं। मेरी हमशीरा ने मुझसे पूछा कि अब्बा जान भाई जान बताएं ये अल्लाह कैसे राजी करें, तो मैंने कहा बहन अल्लाह से खुद राजी हो जाएं, पहले अल्लाह से खुद राजी हो जाएं, वो भी राजी। मैंने कहा क्या हम अल्लाह से राजी नहीं है? मैंने कहा नहीं है, हमने उसके किस फैसले को कबूल किया है? बोले कि पैसे कम दिए हैं तो हमने शिकवा किया है, शोर मचाया है, कहीं कोई नुकसान हुआ तो हमने वावेला कर दिया है। हमने किस बात में हम उस पर राजी हैं? बीमार हुए तो हमने तड़पना शुरू कर दिया, उसको कोसना शुरू कर दिया, वहां जी सारे मुश्तंडे फिर रहे हैं, हम पाबंदी हमें भी लगेंगी, शुगर नहीं खाएंगे जी, फला नहीं करेंगे जी, नमक बंद हो गया जी, फला बंद हो गया, क्या मुसीबत है। तो मैंने कहा अल्लाह को हम कहां से राजी करेंगे जब खुद हम अल्लाह पे राजी नहीं है, उसके किसी फैसले को जरा सा वो हमें हर्ट करता हो, जरा सा कहीं चुभता हो, उसके फैसले को हम दिलो जान से कबूल नहीं करते, तो अल्लाह को राजी करने की पहली शर्त मेरे दोस्तों ये है कि खुद अल्लाह से राजी हो जाए। उस्वाए हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो में एक अहम बात यह है कि उन्हें अंदाजा हो गया था कि अब मामला मौत पे जाके खत्म होगा। आज इतना हाथ दे देते तो बात तो खत्म हो जानी थी, सिर्फ यजीद की हुकूमत पे रजामंदी का इजहार ही तो था। अच्छा भाई मियां ऐसी तैसी तुम्हारी हुकूमत तुम करो यार, जो झक मारते हो मारो, हम तुम्हारे मामलात में दखल नहीं देते, यही बात थी सारी। और मियां हम सियासत व्यासत में नहीं आते, यजीद करता रहे अपनी सियासतें, हम उसकी हुकूमत में रुकावट नहीं बनते। बात खत्म हो गई थी, सारे वजायफ सारे एजाजात सारी गद्दी नशीनियां, उसमें क्या शक था, लेकिन अल्लाह के फैसले को कबूल किया। और वो फैसला बार बार ये आ रहा था कि इस मामले में रियायत नहीं बरतनी दीन के मामले में। अब दीन का मामला क्या है? असल में जो चीज हमें इमाम हुसैन से सीखना है, अफसोस की बात यह है कि हम वो नहीं सीखते। हम इधर उधर की सब बातें जो हैं करते हैं, जो बात सिखाने के लिए वो जान से गुजर गए उस पर गौर नहीं होता। यह मामला नहीं है किसी ने पकड़ के मार दिया और हादसा हो गया और हादसे में हम वावेला कर रहे हैं, एक्सीडेंट हो गया जी, ये कत्ल हो गया, ये बात नहीं है। असल माजरा कुछ और है। वो माजरा ये है कि दीन के मिजाज में तब्दीली लाई जा रही थी, उम्मत के मिजाज में तब्दीली लाई जा रही थी। उम्मत का मिजाज कहते यार यजीद जो झक मारता मारता फिरे, हमें अपने काम से काम, ओ भाई हमें नमाज पढ़ने से तो नहीं रोकता ना, हमें हज करने से तो नहीं रोकता, हमें जकात देने से तो नहीं रोकता, हमें वाज करने से तो नहीं रोकता, हमें किताबें लिखने से नहीं रोकता, हमें लोगों को तरबियत और जिहाद की तैयारी पे तो नहीं रोकता। तो ठीक है, वो हुकूमत अगर इस्लामी तरीके पे नहीं करता तो ये उसका फेल है, जहन्नम में जाए। हम अपने आराम से बैठ के दीन का काम करते हैं, ये बात सोची जा सकती थी। इमाम हुसैन को लोगों ने इस तरह के मशवरे दिए,
لیکن اس دور میں دوستو ایک بات یاد رکھنا، جو شخص سنت نبوی پہ، مزاج نبوی پہ، مزاج یار پہ سب سے زیادہ کاربند تھا وہ امام حسین تھا. یہ بات سوچی جا سکتی تھی. امام حسین کو لوگوں نے اس طرح کے مشورے دیے، لیکن اس دور میں دوستو ایک بات یاد رکھنا، جو شخص سنت نبوی پہ، مزاج نبوی پہ، مزاج یار پہ سب سے زیادہ کاربند تھا وہ امام حسین تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا سب سے خوبصورت جو نمونہ، جو شخصیت تھی، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی. اس لیے عام لوگوں کی سمجھ میں وہ بات نہیں آئی جو وہ کہنا چاہ رہے ہیں. ان کے خطبے کو غور سے سنیں. لگا کہ تم اس نظام کو جس کو محمد الرسول اللہ لے کر آئے، اس خلافت کو جس کو ابو بکر، عمر، عثمان اور علی نے چلایا اور حضور کے طریقے پہ چلایا، اس کو تم وہاں سے کاٹ کے قیصر روم، ہرقل کے طریقے پہ چلا رہے ہو. تم ہماری اجتماعی زندگی میں، پوری امت کے اندر فساد پیدا کر رہے ہو. اصل فساد کیا تھا عزیزان گرامی؟ دین اجتماعی عمل کا نام ہے. اس کو جب اجتماعی عمل سے گھٹا کے انفرادی عمل بنا دیا جائے تو یہ فساد بن جاتا ہے. دین کے اکثر احکام دیکھیں، وہ انفرادی نوعیت کے نہیں ہیں، وہ اجتماعی ہیں. جہاد کی ساری آیات، اس آیت کو آپ انفرادی کہیں گے. جہاد اکیلے آدمی کا تو کام ہی نہیں ہے، تو لشکر کا کام ہے، اجتماعی عمل ہے. نماز کے بارے میں ساری آیات، زکوٰۃ کے بارے میں ساری آیات، زکوٰۃ تو اجتماعی نظام ہے. حضرت ابوبکر صدیق نے مالک بن نویرہ کے خلاف اور اس کے علاوہ اور منکرین زکوٰۃ کے خلاف جو جہاد کیا، وہ جہاد کیا تھا؟ ایسا نہیں ہے کہ وہ زکوٰۃ دینے کو تیار نہیں تھے. وہ یہ کہتے تھے کہ جناب زکوٰۃ ہم دیں گے، لیکن اپنے محلے میں، اپنے گاؤں میں، اپنے رشتہ داروں کو اپنی مرضی سے، اپنے نظام کے تحت الگ الگ انفرادی طور پہ دے دیا کریں گے. حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا کہ یہ اجتماعیت کو ختم کر کے انفرادیت کی طرف لا رہے ہیں، یہ نظام میں رکھنا پیدا کر رہے ہیں، یہ انکار ہے. جب وہ خلیفہ وقت کو، امیر المومنین کو زکوٰۃ نہیں دینا چاہتے تو زکوٰۃ کے منکر ہیں، ان کے خلاف جہاد ہوگا. اور فرمایا کہ حضور کے زمانے میں اگر کوئی رسی بھی زکوٰۃ میں ملتی تھی تو وہ رسی بھی لے کے رہوں گا، اور جو شخص زکوٰۃ کا انکار کرے گا وہ کافر ہے، اس کے خلاف مرتد ہے، اس کے خلاف ہم جہاد کریں گے. تو عزیزان گرامی، پہلی بات جو سمجھنے کی ہے اور بار بار جس میں خرابی پیدا ہوتی ہے، کہ دین سارے کا سارا اجتماعی عمل ہے، ذمہ داری انفرادی، عمل اجتماعی. میں اللہ کے حضور پیش ہوں گا، اپنے اعمال کا جواب دوں گا، ذمہ داری انفرادی، اکیلے اکیلے. عمل اجتماعی، عمل انفرادی نہیں ہے. نہ نماز، نہ زکوٰۃ، نہ روزہ، نہ حج، نہ جہاد، نہ معاملات، نہ اخلاق،
اخلاقی عمل بھی اجتماعی عمل ہے، معاملات کا عمل بھی اجتماعی عمل ہے، دین کے جتنے بھی اعمال ہیں سب اجتماعی ہیں، ذمہ داری اکیلے اکیلے ہے۔ تو اس کی اجتماعی حیثیت کو جب آپ ختم کر کے اس کو ذات تک محدود کر دیں تو یہ فساد ہو جاتا۔ یہ بقول امام حسین یہ ہرقلیت ہے، یہ قیصریت ہے، یہ بادشاہت ہے، یہ عجمیت ہے، اور جو اسلام میں یہ لائے گا ہم اس کا راستہ روکیں گے۔ اور ایک بات جو امام رحمت اللہ علیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاں سے ہمیں ملتی ہے وہ یہ ہے کہ جہاد ہو، تبلیغ ہو، دین کا کام ہو، اللہ کی محبت ہو، اللہ کے رسول کا اتباع ہو، وہ اسباب کا محتاج نہیں ہے۔ اگر وہ اسباب کا محتاج ہوتا تو امام حسین کہہ دیتے کہ نہ میرے پاس اسلحہ ہے نہ میرے پاس لڑنے والے ہیں، تھینک یو ویری مچ، میں جا رہا ہوں، میں بیعت کر رہا ہوں۔ کیا تھا ان کے پاس؟ نہ اسلحہ تھا اور نہ جنگجو تھے، نہ لڑنے والے تھے، کوئی بھی کوئی اسباب نہیں تھے، نہ کھانے کو ہے، نہ کچھ پینے کو ہے۔ پتہ یہ چلا کہ اسباب کے بغیر بھی دین کا کام ہو سکتا ہے، اور دین کے کام کی ابتدا اسباب کے بغیر کرنی چاہیے۔ اسباب کو پیچھے پیچھے خود آنا چاہیے، اسباب کا پیچھا نہیں کرنا چاہیے، اور دین کے کام کی یہ شرط نہیں ہونی چاہیے کہ ہمارے پاس جگہ ہوگی تو کام کریں گے، مسجد ہوگی تو نماز پڑھیں گے۔ نہ بھائی، کام ہی آسان کر دیا، پوری زمین کو ہی مسجد بنا دیا، جہاں چاہو پڑھ لو۔ کہ جی ہمارے پاس عمارت ہوگی تو بیٹھ کے دین کی تدریس کریں گے، نہیں میاں پیڑ کے نیچے بیٹھ جاؤ، وہی مدرسہ ہے تمہارا۔ اور ہماری جو بڑی بڑی یونیورسٹیاں قائم ہوئی ہیں، ان میں یہ دیوبند بھی شامل ہے، اس کی ابتدا پیڑ کے نیچے ہوئی ہے، درخت کے نیچے بیٹھ گئے۔ مولانا قاسم نانوتوی رحمتہ اللہ علیہ پیڑ کے نیچے بیٹھ کے پڑھایا کرتے تھے، بچوں کے کی رہائش کا اور کھانے کا انتظام بھی کر لیا کرتے تھے، چندہ نہیں لیتے تھے، ساتھ ہی ریلوے اسٹیشن تھا، وہاں کلی کا کام کرتے تھے، کلی کا کام ایک طویل عرصے تک کیا ہوا، اور اس میں جو انہیں مزدوری مل جاتی تھی وہ لا کے بچوں کو کھلاتے تھے، اپنے ہاں ٹھہراتے تھے اور دین پڑھاتے تھے۔ یوں دین کے کام کی ابتدا ہوتی ہے دوستو۔ انسانی تاریخ کی سب سے بڑی یونیورسٹی، اے کاش لوگوں کو پتہ چل جائے اس یونیورسٹی کا نام کیا ہے، یہ صفا والی جو ایک چبوترے تھے، کوئی سایہ نہیں، ایک درخت ہوتا تھا بس، کوئی چھت نہیں، یہاں پہ 80, 90, 100, 150 افراد دن رات ہر وقت بیٹھے رہا کرتے تھے۔ انہیں گرمی نہیں لگتی تھی، انہیں سردی بھی نہیں لگتی تھی، انہیں بھوک بھی نہیں لگتی تھی، انہیں پیاس بھی نہیں لگتی تھی، انہیں بچوں کی یاد بھی نہیں ستاتی تھی، انہیں کاروبار کے بارے میں انگیجمنٹس بھی نہیں ہوتی تھی۔ یہ پتہ نہیں کیا مخلوق تھی، یہ وہ لوگ تھے جن کے بارے میں حضور نے فرمایا
سیدہ فاطمہ کو، سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور کی خدمت میں حاضر ہوئیں، چکی پیس پیس کے ہاتھ پہ چھالے پڑ گئے تھے اور پانی اٹھا اٹھا کے مشکیزے سے یہاں نشان پڑ گئے تھے، صحت کمزور تھی، کام نہیں ہوتا تھا، مشکل میں تھی، تو کہنے لگی کہ ایک خادم اگر مل جائے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے کہا کہ فاطمہ تم اصحاب صفہ کو نہیں دیکھتی ہو، میں تو ان کے لیے کوئی انتظام ابھی تک نہیں کر سکا، تم نے بدر کے یتیموں کا بھی نہیں دیکھا، میں نے ان کا بھی کوئی انتظام نہیں کیا، تمہارا انتظام میں کہاں سے کر دوں؟ یہ وہ اصحاب صفہ تھے جن کو حضور نے اپنی بیٹی پہ ترجیح دی، اور کچھ کھانے کو ہوتا تھا تو پہلے لے کے اصحاب صفہ کی خدمت میں حاضر، تشریف لے آتے، یہ سب مل کے کھاتے، کچھ بچ رہتا تو حضور گھر لے جاتے۔ یہ ہماری سب سے بڑی یونیورسٹی ہے صفہ، اور یہ لوگ خود بھی کبھی کبھی چلے جاتے تھے، مزدوری کر لیتے تھے، وقت بچ جاتا تھا کہ اچھا بھی حضور آرام فرما رہے ہیں، ہاں ظہر سے عصر تک دو گھنٹے کا وقفہ ہے آرام کا، اچھا تو بھاگے جنگل میں گئے، لکڑیاں کاٹی جلدی سے، اس کو بیچا اور کچھ مزدوری مل گئی، مزدوری میں کچھ کھجوریں مل گئیں، اب وہ کھجوریں لے کے آ گئے اور اس کو درخت پہ لٹکا دیا، اب جو چاہے کھا لے، یہ نہیں کہ اکیلے بیٹھ کے ساری کھا گئے، مزدوری کی، کھجوریں خریدی اور اللہ کے درخت پہ وہ پورے کا پورا خوشہ لٹکا دیا۔ یہ تھے وہ لوگ جو ایک لمحہ کے لیے حضور سے جدا نہیں ہوتے تھے، ان لوگوں نے پورے قرآن کو ریکارڈ کیا، یہی وہ لوگ تھے جن میں حاملین قرآن اور کاتبین وحی بیٹھے ہوئے تھے، یہی وہ لوگ تھے جن میں باقی کچھ وحی لکھتے تھے، قرآن مجید ان کو حدیث لکھنے کی اجازت نہیں تھی تاکہ وہ کہیں قرآن کے اندر حدیث کو نہ ملا دیں، پتہ نہ چلے کہ یہ قرآن ہے یا یہ حدیث ہے، جو آیات قرآنی لکھتے تھے، کاتبین وحی تھے، انہیں حدیث لکھنے کی اجازت نہیں تھی، باقی سب لوگ حدیث لکھتے تھے، کچھ لوگ ایسے تھے جن کی زمینیں تھیں، کاروبار تھے، تو انہوں نے باری رکھی ہوئی تھی، کاروبار میں شراکت تھی، دو بھائی ہیں، ایک بھائی آج آیا تو دوسرے دن وہ دکان میں بیٹھ گیا، دوسرا بھائی گھر آ گیا اور اس نے سب کچھ آ کے بتا دیا کہ آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل فرمایا اور یہ آپ نے قول فرمایا اور یہ سارا آج کی حدیث۔ دوستو یوں دین ہم تک پہنچا ہے، یہ قرآن مجید اور یہ حدیث کی کتابیں، حضور کی سنت یوں ہم تک پہنچی ہے، سب سے بڑا جامعہ اور اس میں قربانی ہی قربانی، ایثار ہی ایثار ہے، اور کوئی چیز ان کا نہیں کچھ بگاڑتی تھی، اور یہاں غریب لوگ آ کے نہیں بیٹھتے تھے، حضرت عمر بہت کھاتے پیتے آدمی تھے، ان کے بیٹے عبداللہ بن عمر باپ کے پاس نہیں رہتے تھے، صفہ میں آ کے رہتے تھے، سارا دن ساری رات یہیں پہ۔ تو عزیزان گرامی، ان لوگوں نے دین کو اجتماعی شکل پہ نافذ کیا، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات معلوم تھی کہ دین اگر اجتماعی طور پہ نافذ رہے گا تو محفوظ رہے گا، اور اگر وہ اجتماعیت سے گر کے انفرادیت پہ آ گیا، اکیلے اکیلے کی زندگی میں آ گیا، تو محفوظ نہیں رہے گا، اس کی شکل بگڑ جائے گی، ہم اگلی نسلوں تک دین منتقل کیسے کریں گے؟
इसलिए उन्होंने सरदाद नदाद दस्त दर दस्त यसीन, सर दे दिए मगर हाथ नहीं दिया। मैं असबाब की बात कर रहा था कि अगर असबाब को देखा जाए तो असहाब सुफा वो लोग थे जिनके पास कोई असबाब नहीं, लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी एकेडमी, दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी, जहां पे आके शहजादे भी ठहरे, जहां पे आके हेड्स ऑफ द स्टेट भी ठहरे, तरबियत पाते रहे, बड़े बड़े उलमा भी ठहरे, फलसफी भी ठहरे, उन्होंने जिंदगियां वहां पे गुजारी और कुछ बन के निकले। मैं असबाब की बात कर रहा था कि अगर असबाब को देखा जाए तो असहाब सुफा वो लोग थे जिनके पास कोई असबाब नहीं, लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी एकेडमी, दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी, जहां पे आके शहजादे भी ठहरे, जहां पे आके हेड्स ऑफ द स्टेट भी ठहरे, तरबियत पाते रहे, बड़े बड़े उलमा भी ठहरे, फलसफी भी ठहरे, उन्होंने जिंदगियां वहां पर गुजारी और कुछ बन के निकले। एक बात और भी मैं आपको अर्ज कर दूं, हम लोग ये समझते हैं कि कामयाबी का ताल्लुक कुछ असबाब से होता है। अल्लाह ताला ने अपने नबी को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को एक तरबियत दी, बार बार एक तरबियत दी। पूछते मातिल का बेयमीन है या मूसा, मूसा ये तुम्हारे दाएं हाथ में क्या है? काला ही आसाय, जवाब दिए ये मेरी लाठी है। अतवक्कौ अलैहा, इसमें मैं सहारा लेता हूं। वह अहुशु बिहा अला गनमी, मैं अपनी बकरियों के लिए, ये बकरियों को हांकता भी हूं, बकरियों के लिए मैं पत्ते वत्ते भी इसे तोड़ता हूं। वाली फी हम आरिब उखरा, और बहुत से काम मैं इस लाठी से लेता हूं जी। अल्लाह ताला को यूं बता रहे हैं जैसे कि अल्लाह ताला को पता नहीं है और बात लंबी किए जा रहे हैं, ये करता हूं, ये करता हूं, ये करता हूं, ये करता हूं, मेरी लाठी है जी। अच्छा, अलकिहा या मूसा, मूसा अपनी लाठी को जरा फेंको तो सही। फेंक दी, फैदा है हय्यतुन तसआ, वो तो फुंकारने वाला अजरा बन गया। आखिर थे तो इंसान ना बेचारे, भाग खड़े हुए, पीछे भाग, अजरा नजर आया, डर गए, डर जाहिर है कि तबीयत डर है ये, अजदहा को देख के यकलख पीछे हटे। यखाफुलदयलमुरसलून, मूसा ये जो रसूल होते हैं ना मेरे यहां, ये डरा नहीं करते, ये डरने वरने वाला काम छोड़ दो, ऐसा करो इस अजदहा को पकड़ लो जिससे भागे हो डर के, इस अजदहा की गर्दन पे हाथ डाल दो, अल्लाह का हुक्म है। आए, अजदहा की गर्दन पे हाथ डाल दिया, देखा वो तो लकड़ी है अब ये एक तरबियत है कि ये बड़े बड़े अजदहा जो अपने महलों में बैठते हैं, अहकाम सादिर फरमाते हैं, फितना फसाद बर्पा करते हैं, तागूत बन के रहते हैं, खून खराबा करते हैं, ये सारे के सारे अजदहा। फरमाया गया इनकी गर्दन पे हाथ डाल दो तो लकड़ियां हैं ये सारी तरबियत है, इनकी गर्दन पे हाथ डाल दो तो लकड़ी है, और गर्दन पे हाथ ना डाल दो तो अजदहा है। इमाम हुसैन ये तरबियत हासिल कर चुके थे, और देखें
یزید اپنی فرعون سامانی کے باوجود لکڑی بن کے رہ گئے، اس نے ظلم تو کر لیا ہے، اس کو حکومت کرنے کا پھر موقع نہیں ملا، ختم ہوگی اس کی حکومت. واقعہ کربلا کے فوراً بعد اس کی حکومت ختم ہوگی، تباہ و برباد ہو گیا. اور ایسا کہ اس کا اپنا بیٹا، یزید کا اپنا بیٹا، اس پہ نفرین بھیجتا، اس پہ لعنتیں بھیجتا، میرا باپ ایسا تھا ایسا تھا ایسا تھا. تو تمام اسباب کے باوجود، جنگ جیت جانے کے باوجود، ان تمام حضرات کو قتل و غارت کر دینے کے باوجود، یزید نے شکست کھائی، وہ مارا گیا، وہ برباد ہو گیا، وہ لٹ گیا، یہاں بھی لٹ گیا وہاں بھی لٹ گیا. اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اسباب نہ ہونے کے باوجود، غذا اور پانی نہ ہونے کے باوجود، فوج لشکر اور اسلحہ نہ ہونے کے باوجود، بظاہر ہار جانے کے باوجود جیت گئے. جیت انہی کے ساتھ رہی، وہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون میں داخل ہو گئے. تو عزیزان گرامی، یہ ایک اہم سبق ہے جو ہمیں ان سے ملتا ہے، اور یہ سبق ایک ہی شکل میں ملتا ہے کہ دین کی صحیح تربیت ہو. جن لوگوں نے امام حسین کے مقابلے میں جنگ لڑی، کلمہ گو تھے، نمازیں پڑھنے والے تھے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ چند دن امام حسین کے پیچھے باجماعت نماز پڑھتے رہے اور امام حسین کے خطبے بھی سنتے رہے، لیکن جب معرکہ ہوا مار دیا. یہ وہ لوگ تھے جو کلمہ گو تھے، جو مسلمانوں کے گھر پیدا ہوئے تھے، لیکن انہیں دین کی سمجھ نہیں تھی. اگر انہیں دین کی سمجھ ہوتی تو انہیں امام حسین کی بھی معرفت ہوتی کہ ہمارے سامنے کون کھڑا ہوا ہے. انہیں پہچان ہوتی، یہ پہچان والے لوگ نہیں تھے. عزیزان گرامی، تو پتہ یہ چلا کہ سب سے اہم کام کرنے کا یہ ہے کہ پہچان پیدا کی جائے، آگے ہی پیدا کی جائے، دین سیکھا جائے، سکھایا جائے. ہمارے یہاں میں ایک بات بار بار سنایا کرتا ہوں. ایک تو وہ واقعہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہلی مرتبہ بنی خزرج سے ملاقات ہوئی، پوچھا کہ بھی کون لوگ ہو، انہوں نے کہا جی بنی خزرج ہیں، یثرب سے آئے ہیں. آپ نے فرمایا میری بات کچھ دیر بیٹھ کے سنو گے؟ کہ یہ سن لیں گے. دیکھو لوگوں، میں تمہیں اللہ کے آگے جھکنا سکھانا چاہتا ہوں. اللہ کے آگے جھکنا سیکھو گے؟ انہوں نے کہا جی سیکھ لیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بیعت عقبہ اولی کی، یہ چھ آدمی، اور ان کے ہاتھوں سے اسلام پھیل گیا. چھ آدمی. آج میں آپ لوگوں سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کا اتباع کرتے ہوئے آپ لوگوں سے پوچھتا ہوں، کیا آپ لوگ دین سیکھنا چاہتے ہیں؟ یہاں پہ ہم ایک پروگرام مسجد کمیٹی کی اجازت سے منعقد کرنا چاہتے ہیں، دو مہینے کا پروگرام، جس میں میں جو تعلیمی ٹرسٹ جس کی آپ مدد بھی کرتے رہتے ہیں، اس کی زیر نگرانی بڑے بڑے اساتذہ اور علماء کو انگیج کرنا چاہتا ہوں، اور دو ماہ کا ایک کریش پروگرام میں کرنا چاہتا ہوں یہیں پہ، اگر اجازت دی. اجازت ہوگی نا جی؟ روزانہ چار پانچ گھنٹے کا،
مولانا اکرم اوان صاحب مدرج والی نے اور ان کے حکم سے میں نے ایک نصاب مرتب کیا. اس نصاب کو ہم نے کامیابی سے منارہ میں چلایا. وہ نصاب میرے پاس ہے, اس میں تھوڑی سی تبدیلیاں اور کر دوں گا. دو ماہ کے اندر ہم عربی آپ کو پڑھائیں گے. یہ ہم یکم جولائی سے رکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں, کیونکہ چھٹیاں ہو گئی ہیں, بچے میٹرک کے امتحان سے, ایف اے کے امتحان سے, کچھ بی اے کے امتحان سے فارغ ہو گئے ہیں, کچھ پاس ہونے کے باوجود فارغ پھر رہے ہیں. کچھ بیچارے ریٹائر ہو کے سمجھتے ہیں کہ چلو اب پڑھ لو. تو جو لوگ دین سیکھنا چاہیں دو ماہ کے اندر انشاءاللہ دین سکھا دیں گے, اور ہم ان بزرگوں کو انشاءاللہ لے آئیں گے جن کو ایک نظر دیکھ لینا عبادت ہے, ایسے لوگوں کو بھی ہم لے آئیں گے. عربی, قرآن مجید, سیرت طیبہ, حدیث اور فقہ عام, ان پانچوں مضامین کا ایک انتخاب میرے پاس ہے. یہ بہت سائنٹیفک انداز میں ہم یہ کرنا چاہتے ہیں. جو لوگ یہ پڑھنا چاہیں, سیکھنا چاہیں, وہ کلیم اللہ صاحب فارم لے کے آئے ہوئے ہیں, پر کر دیں. ایک اور اپیل کرنا چاہتا ہوں, آپ میں کچھ ایسے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں جو اہل علم ہیں, جو عربی ادب جانتے ہیں, جو قرآن مجید تفسیر یا حدیث یا سیرت کا کچھ حصہ پڑھا سکتے ہیں, وہ بھی اپنے نام دے دیں, ہم ان میں سے بھی انتخاب کریں. اور یہ تدریس, تعلیم, تربیت میں میں بھی انشاءاللہ ساتھ ہوں گا, میں بھی تھوڑی سی محنت کروں گا. یہ دو ماہ کا ایک کورس ہے جو ہم اسی مسجد میں کہیں نہ کہیں انشاءاللہ یکم جولائی سے 30 اگست تک انشاءاللہ ہم کریں گے. اس میں کوئی فیس نہیں ہے, کوئی خرچہ نہیں ہے, ہاں قربانی ضرور ہے. اور یہ ضرور کہہ دیں کہ جس کو جاگ لگ گئی پھر اس کا خرچہ خرچہ ہو جائے گا. جس کے اندر بیج ایک مرتبہ جگہ پکڑ گیا پھر اس کا ساری زندگی کا ہر جا خرچہ ہوتا رہے گا, اس وقت ہم کچھ نہیں لیں گے. تو یہ ہم یکم جولائی سے انشاءاللہ شروع کریں گے, لیکن ہمیں اپنے نام آپ ابھی سے دے دیں. یہ تعلیمی زیر تعلیمی ٹرسٹ کی نگرانی ہوگا انشاءاللہ, اور اس میں ہم کیسٹس کے ذریعے سے بھی, تقاریر کے ذریعے سے بھی, ورک شاپس کے ذریعے سے بھی, ڈسکشنز کے ذریعے سے بھی, سوالات جوابات کے ذریعے سے بھی, تمام تقاریر اور تمام طریقوں سے لیٹسٹ ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے ہم انشاءاللہ دین کو سیکھنے کا کام کم سے کم وقت میں انشاءاللہ ہم کریں گے. اور آپ حضرات جو سیکھنے والے ہیں وہ بھی میدان میں آ جائیں, جو سکھانے والے ہیں وہ بھی میدان میں آ جائیں. سکھانے والوں کو ہم کچھ نہیں دیں گے, وہ بھی اللہ کی خاطر آئیں. جو سیکھنے والے ہیں ان سے ہم کچھ نہیں لیں گے, وہ بھی اللہ کی خاطر آئیں.